मिग्रेन हम कहते हैं, एक सर का दर्द होता है, उसकी हालत में भी रोज़ा न रखें। गुर्दे के वो मरीज़ जिनका यूरिया क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ हो, वो भी रोज़ा न रखें। कुछ ख़वातीन जो प्रेग्नेंट हैं, हामिला हैं या पीरियड में हैं, वो रोज़ा न रखें। कई ज़हनी मरीज़ जो दवाएँ ले रहे हैं, वो रोज़ा न रखें। किसी मरीज़ को बुखार हो तो वो रोज़ा न रखें, बुखार ठीक होने के बाद वो रोज़ा रख सकते हैं। वो मरीज़ जिनका एआर्टिक स्टेनोसिस हम कहते हैं, एक दिल का वाल्व तंग होता है, वो लोग भी रोज़ा न रखें। नाज़रीन कराम, इरफान मुग़ल एक मरतबा फिर एतदाल स्टूडियो से आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि कुछ दिन कबल हमने एक प्रोग्राम रिकॉर्ड किया था जिसमें हमने डॉक्टर मलिक नाज़मुद्दीन साहब से गुफ्तगू की थी रोज़े के तिबी फ़वाइद के हवाले से। तो आज फिर हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं। आपको मालूम होगा कि डॉक्टर साहब मिसबा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के रूह रवां हैं। वो मेडिकल स्पेशलिस्ट भी हैं, चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट भी हैं, एलर्जी और वबाई अमराज के भी स्पेशलिस्ट हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का इलाज वो करते हैं। तो आज हमने उनसे फिर रमज़ानुल मुबारक के हवाले से बात करनी है। चूँकि रमज़ानुल मुबारक का ये मुबारक महीना है, तो इसमें हमने कहा कि अपने सुनने वालों को और देखने वालों को ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फ़राहम करें। जैसा कि हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो रोज़ा रखे, लेकिन बाज़ कोई ऐसे तिबी मसाइल होते हैं, कुछ ऐसी बीमारियाँ होती हैं या कुछ ऐसे हालात होते हैं जिसमें कुछ लोग रोज़ा नहीं रख पाते। तो वो कौन से लोग होते हैं जो रोज़ा नहीं रख पाते या उनको रोज़ा नहीं रखना चाहिए? तो आज इस मौजू पर हमने फिर डॉक्टर नाज़मुद्दीन मलिक साहब से टाइम लिया। तो डॉक्टर साहब फिर आपको एकदम हम खुशामदीद कहते हैं। वेलकम जी, वेलकम। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि वो कौन से मर्ज़ हैं या वो कौन से लोग हैं जो रोज़ा न रोज़ा रखें। नहीं रख सकते। तो इस हवाले से हमारे सुनने वालों को अपनी जी, जो माहिराना राय है उससे आगाह फरमाएँ। ओके, बहुत शुक्रिया। जैसा आपने कहा, हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो रोज़ा रखे, लेकिन चंद ऐसी हालतें होती हैं जिसमें रोज़ा नहीं रखना चाहिए। जी, पहला तो जैसा सूरह बकरा में ज़िक्र है कि मरीज़ इन औला सफ़र, मरीज़ हो, बीमार हो या सफ़र में हो, तो अयामिन उखर यानी बाद के दिनों में वो कज़ा रोज़ा रख रख सकते हैं। सकता है। ठीक है। जहाँ तक मेडिकल हालतों का ताल्लुक है, तो उम्र रसीदा या बहुत कमज़ोर लोग वो रोज़ा न रखें। हदीस बुखारी शरीफ है कि बूढ़ा शख्स जिसके लिए रोज़ा मुश्किल हो, तो ठीक है। एक मिस्कीन को खाना खिला दे। ठीक। और सूरह बकरा में ये भी कहा गया कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानी चाहते हैं और आपके लिए मुश्किल नहीं चाहते। हुँ, तो इन फैसिलिटीज़ को अवेल करना, यानी इन सहूलतों से फ़ायदा उठाना हमको कहा गया है, हुक्म दिया गया है। ठीक। कई लोग हमसे अक्सर पूछते हैं कि मैं बीमार हूँ, लेकिन रमज़ान का पता नहीं अगला रमज़ान आता है या नहीं आता। हमें हमेशा अल्लाह ताला से खैर की उम्मीद खैर, रखनी बिल्कुल। चाहिए, और जिस चीज़ का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि आप बाद में रोज़ा रखें, तो आप लाज़मन बाद में रोज़ा रखें। जैसे नमाज़ का है कि हम कसर नमाज़ जी हाँ, सफ़र के दौरान जी पढ़ हाँ, सकते हैं, तो अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त है इस चीज़ बिल्कुल की। ऐसे ही है, पहली बिल्कुल बात तो ऐसे ये हो गई कि अल्लाह की ही। जी तरफ से हाँ, अलाउड है ये जी हाँ। मामला। कुछ ख़वातीन जो प्रेग्नेंट हों, हामिला हों या पीरियड्स में हों, वो रोज़ा न रखें। जो बच्चे को दूध पिला रही हों, वो भी रोज़ा न रखें, क्योंकि बच्चा कमज़ोर पैदा होता है, वो रोज़ा बाद में रख सकते हैं। बच्चे की पैदाइश से 2 माह तक वो ख़ातून रोज़ा न रखें, क्योंकि उनको दूध पिलाना होता है। ठीक। एक जनरल रूल मैं कहता हूँ कि कोई बीमारी ऐसी जिसमें बीमारी बढ़ने का अंदेशा हो रोज़ा रखने से, तो वो शख्स रोज़ा न रखे। मसलन किसी ने सर्जरी कराई है, ऑपरेशन करा है और अस्पताल में दाखिल है, किसी भी वजह से अस्पताल में दाखिल हों, तो आप रोज़ा न रखें, आप बाद में वो रोज़ा कज़ा रख सकते कज़ा हैं, रख सकते हैं। सेहतमंद होने के बाद। हुँ, कई ज़हनी मरीज़ जो दवाएँ ले रहे हों, वो रोज़ा न रखें, क्योंकि दवाएँ जब वो कम करेंगे या छोड़ेंगे, जो उनको दोपहर के वक़्त दवाई लेनी है, तो फिर उनके लिए मुश्किल होगा। हाँ, वो ज़हनी मरीज़ डिप्रेशन के हैं या कोई और हैं जो सुबह और शाम की डोज़ें ले रहे हैं, वो अगर रोज़ा रखें तो उनके लिए फ़ायदेमंद है। ठीक। टीबी के मरीज़ जो दवाएँ ले रहे हों, वो रोज़ा न रखें, जब उनकी टीबी ठीक हो जाए तो वो रोज़ा रख सकते हैं, क्योंकि रोज़ा रखने से जिस्मानी तौर पे किसी हद तक
ان میں کمزوری بڑھ جاتی ہے اور ان کے جسم کا دفاع کمزور ہو جاتا ہے اور پھر ٹی بی زیادہ ان پر حاوی ہو جاتی ہے۔ وہ مریض جو دمہ کے مریض ہوں اور پمپ انہیلر وغیرہ استعمال کر رہے ہوں وہ بھی روزہ نہ رکھیں، کیونکہ ان کو کسی وقت بھی دمے کا اٹیک ہو سکتا ہے۔ جب وہ بہت سٹیبل ہو جائیں تو بعد کے دنوں میں وہ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ کسی مریض کو بخار ہو تو وہ روزہ نہ رکھے، بخار ٹھیک ہونے کے بعد وہ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ میگرین ہم کہتے ہیں ایک سر کا درد ہوتا ہے، اس کی حالت میں بھی روزہ نہ رکھیں، کیونکہ ہائپوگلائسی میں ہم کہتے ہیں جب شوگر روزہ رکھنے سے لو ہوتی ہے تو میگرین سر کا درد شدید ہو جاتا ہے۔ گردے کے وہ مریض جن کا یوریا کریٹینین بڑھا ہوا ہو وہ بھی روزہ نہ رکھیں، کیونکہ ان کو پانی زیادہ لینا ہوتا ہے اور روزہ رکھنے سے ان کا یوریا کریٹینین مزید بڑھ سکتا ہے۔ اکثر بلڈ پریشر کے مریض ہم سے روزہ کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ اگر ان کا بلڈ پریشر دواؤں سے بہت اچھا کنٹرول رہتا ہے تو پھر وہ روزہ رکھیں، ان کے لیے مفید ہے۔ لیکن وہ مریض جن کے دل کا پمپ بلڈ پریشر کی وجہ سے لیفٹ سائڈ کا پمپ کمزور ہو، LHV ہم کہتے ہیں اس کو، وہ مریض روزہ نہ رکھیں۔ وہ مریض جو بلڈ پریشر کے لیے پیشاب آور دوائیں لے رہے ہوں وہ روزہ نہ رکھیں۔ وہ مریض جن کا ایارٹک سٹینوسس ہم کہتے ہیں، ایک دل کا والو تنگ ہوتا ہے، وہ لوگ بھی روزہ نہ رکھیں۔ جن کو انجائنا ہو، جن کا دل کا درد جب وہ سیڑھی چڑھتے ہیں، وزنی چیز اٹھاتے ہیں، وہ اگر ان کو دل میں درد ہوتا ہے تو وہ روزہ نہ رکھیں۔ وہ مریض جو کلوپیڈوگریل ایک دل کی بیماری کے لیے دوائی ہوتی ہے، اگر وہ لے رہے ہیں تو وہ بھی روزہ نہ رکھیں۔ کسی نے اگر سٹنٹ ڈلوایا ہے دل میں تو وہ سٹنٹ ڈلوانے کے 2 ماہ بعد روزہ رکھ سکتے ہیں، کم از کم 2 ماہ وہ روزہ نہ رکھیں، کیونکہ ان کی سٹنٹ کی مرمت کے دن ہوتے ہیں۔ شوگر کی طرف اگر آئیں تو وہ مریض جو انسولین پر ہوں وہ روزہ نہ رکھیں، کیونکہ ان کی شوگر بہت کم ہو سکتی ہے یا بہت زیادہ ہو سکتی ہے۔ وہ مریض جو ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہم کہتے ہیں، جو یعنی گولیاں لے رہے ہیں صرف، تو ایسے مریض روزہ رکھیں، ان کے لیے یہ بہتر ہے کنٹرول کرنا۔ اور جیسا میں نے پہلے ذکر کیا تھا، گلیمیپرائڈ جو مریض لے رہے ہوں وہ گلیمیپرائڈ اپنی دوائی چینج کروائیں ڈاکٹر سے، DDP4 انہیبیٹر گروپ کی دوائیں وہ لے لیں۔ اس کے علاوہ جو لوگ خدا نخواستہ کسی روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ میں زخمی ہوئے ہیں اور ان کو دوائیں لینی پڑتی ہیں دن میں 3 دفعہ، تو وہ روزہ نہ رکھیں۔ اور سفر کا پہلے میں نے ذکر کیا ہے۔ اور ایسی حالت جس میں جسم میں پانی کی بہت کمی ہو کسی وجہ سے، تو وہ لوگ بھی روزہ نہ رکھیں، کیونکہ جسم میں پانی کی کمی ان کی بیماری میں مزید اضافہ کر سکتی ہے۔ تو یہ چند چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ ایسے مریض روزہ نہ رکھیں، یہ ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رعایت ہے تو اللہ تعالیٰ کی رعایت سے فائدہ اٹھانا ضروری ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا، اس میں میرا خیال ہے کوئی سوال کی گنجائش آپ نے نہیں چھوڑی۔ پھر بھی ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ اگر ان میں سے کوئی مریض ہے جیسے شوگر کا ہے، بلڈ پریشر کا ہے، ہارٹ کا ہے، تو یہ مریض اگر روزہ رکھ بھی لیتے ہیں تو ان کے لیے خوراک کا شیڈول کیا ہونا چاہیے یا کس طرح کی غذا ان کو لینا چاہیے سحر و افطار میں؟ دیکھیں، جیسے بلڈ پریشر کا ہے یا شوگر کا ہے، یہ ڈاکٹر صاحب آج کل نارمل ہے ایک کہ ہر بندے کو شوگر بلڈ پریشر نارملی اکثر لوگوں کو ہوتا ہے۔ جی ہاں، تو اس لیے میں نے اسپیسیفک ان 2 کا نام دیا۔ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے میں یہی کہوں گا کہ وہ سحری اور افطاری میں نمک کا کم استعمال کریں، دیسی گھی، مکھن، یہ چیزیں نہ لیں، بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں، کڑھائی اور یہ چیزیں نہ لیں۔ وہ اپنی خوراک میں پھل وغیرہ وہ زیادہ کر سکتے ہیں، وہ ان کے لیے مفید ہیں، سبزی زیادہ لے سکتے ہیں، وہ ان کے لیے مفید ہے۔ شوگر کی جہاں تک بات ہے تو شوگر کے مریض چینی، بہت زیادہ میٹھی چیزیں وہ نہ لیں۔ شوگر کے مریض پھل لے سکتے ہیں، ہر قسم کا پھل لے سکتے ہیں، صرف 2 چیزوں میں ان کو کنجوسی کرنی ہے، آم اور کھجور میں۔ وہ لفظ میں نے کنجوسی کا لفظ استعمال کیا۔ امریکن ڈائبیٹک ایسوسی ایشن جو دنیا میں شوگر پہ ریسرچ کا کام کرتے ہیں، ان کی طرف سے ہر پھل کی اجازت ہے، صرف 1 چھوٹا آم ڈیلی
مقدار یہ لے سکتے ہیں، اور 2 کھجور کے دانے جی وہ شوگر کا مریض لے سکتا ہے سحری یا افطاری میں یا عام دنوں میں بھی۔ تو یہ 2 بیماریاں جو آپ نے ذکر فرمایا اس کا میں نے آپ کو بتا دیا۔ ٹھیک ہے جی، مجھے اس پہ ایک واقعہ بھی یاد آ رہا ہے کہ آم کا کسی غالب کو منع کیا گیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ میں آم کی سائز کا انتخاب خود کروں گا، لیکن مریضوں نے آم کی سائز کا جو انتخاب ہے وہ ڈاکٹر کے مشورے سے کرنا ہے۔ ایسا ہی تو ہے، ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہم ہے۔ آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے ایک یا مرتبہ رب، پھر ہمیں ٹائم دیا، یا رب۔ ہمارے سننے والوں کو بہترین طبی مشورے دیے، اور یہ آپ کا صدقہ جاری ہے کہ رمضان المبارک میں آپ نے لوگوں کو بتایا کہ وہ اپنی جو ڈائٹ ہے اس کو کس طرح رکھیں، اپنی لائف کو کس طرح گزاریں، اور رمضان المبارک کو کس طرح گزاریں۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان مغل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔